है, सियासत आती जाती रहती है, लेकिन मुल्क को के साथ हमें खड़ा होना है। तो मैं आज दोबारा वही बात रिपीट कर लेता हूँ कि हम यहाँ पर होती ऑपरेशन की बात होती है, तो मैं दोबारा कहता हूँ कि इदारे तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के साथ जो KPK में है उसके साथ बैठ जाए, लेकिन उन पॉलिटिकल पार्टियों के साथ उन अहदेदारों के पास जो आपस बैरियर हो, इस ऐसे नहीं है कि जो सारी दिन वो कमांडर साहब की हाजिरी लगाते या सिर्फ हाउस की हाजिरी लगाते, तो वो पॉलिटिकल पार्टी जिसके रूट से वो पॉलिटिकल पार्टी जो अवाम में है, आप बैठ जाए, हल निकाले। मैं वादा करता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके साथ खड़ी रहेगी। इंशाअल्लाह ताला आपके जो भी फैसला होगा इंशाअल्लाह ताला हम साथ देंगे, इस मुल्क के फायदे के लिए, इस सूबे के फायदे के लिए। हम चाहते हैं कि हम आगे बढ़े, हम इकट्ठे होंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आप एक कदम हमारी तरफ आए, हम वादा करते हैं कि हम 2 कदम आपके पास आएंगे। इंशाअल्लाह ताला हमारे आपसे गिले होंगे, शिकवे होंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि हम इकट्ठे बैठे और आगे के मामलात इकट्ठे चलाए। हम अगर जब जिस तरह हमें करते हैं, रियासत इदारों ने हमारे साथ किया, हमें आगे बढ़ना है, एक दूसरे को माफ करना है पाकिस्तान की खातिर, इस मुल्क की खातिर। हम हमारी क़ियादत की हमारे साथ जुल्म हुआ है, हमारे साथ ज्यादती हुई, लेकिन हम फिर भी दिल बड़ा कर देते हैं और आप भी आए हमारे साथ। मैं आपकी अपनी तरफ से, पार्टी की क़ियादत की तरफ से, राजा साहब हमारे साथ बैठे। हम चाहते हैं कि हम आगे बढ़े, क्योंकि पॉलिटिकल लोग जो है वो डायलॉग के जरिए इसका हल निकालते हैं। बाकी पॉलिटिकल पार्टियों को भी मिलाएंगे, हम इदारों के साथ भी बैठना चाहते हैं, हम उसका हल निकालना चाहते हैं। हमने कभी ये नहीं कहा कि कोई इस मुल्क के आईन को न माने और उसके साथ, हम चाहते हैं कि जो आईन न माने उसके साथ सख्ती से निपटा जाए, लेकिन हम चाहते हैं कि इसका हल पहले पॉलिटिकल निकाले। हम यही चाहते हैं कि इतने बड़े ऑपरेशन हमारे हुए, 22 बड़े ऑपरेशन, इससे हजारों छोटे ऑपरेशन हुए, तो उससे ये मसला हल नहीं हुआ। इससे जो है दहशतगर्दी बढ़ गई है, इससे नफरतें बढ़ी है। हम चाहते हैं कि इदारों और अवाम के दरमियान फासले कम से कम हो। मैं कहता हूं कि मैं प्रो एस्टेब्लिशमेंट हूँ, हम पे ये इल्जाम कोई नहीं लगाए। एंटी एस्टेब्लिशमेंट तो वो लोग हो सकते हैं जिनकी आमाल की वजह से, जिनकी वजह से जो है अवाम और इदारों के दरमियान फासले बढ़े। हम चाहते हैं कि अवाम और इदारों के दरमियान फासले कम से कम हो। हम चाहते हैं कि हम इदारों के पीछे हो, हम चाहते हैं कि इदारे हमारे पीछे हो। तो इसका हल जो है आप जिस तरह आप निकाले, या हमें मुतमईन करे या हमारी बात सुने, लेकिन डंडे के जोर पे हम पे अपने फैसले मुसल्लत न करें। आज अल्लाह ताला के फजल करम से आइन दुश्मन, जमहूरियत दुश्मन अनासिर की एक और कोशिश नाकाम हुई। आज जहां पेशावर हाई कोर्ट से इस्तदा की गई कि जो ओथ होना है सुहेल खान आफरीदी का, आज दोपहर चीफ जस्टिस साहब के हुक्म के मुताबिक उस ओथ को रोक दिया जाए, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने ये इस्तदा मुस्तरद कर दी है। तो इंशाअल्लाह आज हम गवर्नर हाउस जाएंगे। सुहेल खान आफरीदी इंशाअल्लाह आज 3 और 4 बजे के दरमियान अपना ओथ उठाएंगे। गवर्नर साहब ने शेड्यूल जारी कर दिया है और इंशाअल्लाह आज इस सूबे में एक नई हुकूमत तुलू होगी और हम आगे बढ़ेंगे आइन की पासदारी के लिए, इमरान खान की रिहाई के लिए, इस मुल्क में, इस सूबे में जमहूरियत के लिए, इंसानी हुकूक के लिए, इस सूबे के अवाम के खून के तकद्दुस के लिए हम आगे बढ़ेंगे। तो आप सबको मुबारक हो। मैं सूबे के अवाम को, पूरे पाकिस्तान के अवाम को मुबारकबाद देता हूँ कि आज एक बार फिर जमहूरियत की फतह हुई है। इस मुल्क में जमहूरियत हमेशा 78 साल से ज़ेर अताब रही है। इस मुल्क में जमहूरियत पर हमेशा हमला किया गया है, लेकिन आज जमहूरियत के पासबान डट कर खड़े हैं। मेरे साथ खड़े हैं जुनैद अकबर साहब, मेरे साथ खड़े हैं उमर डार साहब, चंदाना बीबी, शौकत बसरा और हमारे बेशुमार सिपाही कारकुन। हम सब इमरान खान के कारकुन हैं, हम सब जमहूरियत के कारकुन हैं। हम डट कर खड़े हैं, हमें किसी के खौफ, किसी के गजब का खौफ नहीं है। हम बिला खौफ अब जमहूरियत के लिए लड़ेंगे, सूबे और इस मुल्क के अवाम के लिए लड़ेंगे, आइन और कानून की पासदारी के लिए लड़ेंगे। तो आप सबको मुबारक हो। बिल्कुल ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। गवर्नेंस, तालीम, सेहत, लॉ एंड ऑर्डर, ये इस सूबे की अव्वलीन जरूरियात हैं। लेकिन आप याद रखिए कि इमरान खान नाहक जेल में है। सैकड़ों हजारों हमारे दोस्त जो हैं उन्होंने नाहक जेल काटी है, उनके खिलाफ झूठे मुकदमे हैं। जब तक इस मुल्क में शराफत बहाल नहीं होगी, जब तक इस मुल्क में आइन और कानून बहाल नहीं होगा, इस मुल्क में फलाह नहीं होगी। इस मुल्क में हर चीज जो है अंधेरे में हो रही है, जबर के तहत हो रही है।
ہم اس جبر کو ختم کریں گے۔ عمران خان ایک استعارہ ہے، وہ آج ایک نشان ہے حقیقی آزادی کا۔ عمران خان کی آزادی میں ہم سب کی آزادی ہے، اس لیے ہم عمران خان کی آزادی کے لیے کام کریں گے، ہم اس صوبے کے عوام کی فلاح کے لیے۔ میں تو اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ آج ہائی کورٹ پشاور ہائی کورٹ نے ایک دفعہ پھر اپنی روایات برقرار رکھی اور انصاف کا ساتھ دیا۔ میں سلمان اکرم راجہ صاحب، شوکت بسرا صاحب، عمر ڈار صاحب، آپ لوگوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ آئے ہمارے ساتھ اس مشکل وقت میں، آپ کھڑے رہے، آپ نے ہماری رہنمائی کی، اور ہماری جتنی بھی ایم پی اے ایم این اے صاحبان ہے، ہماری تنظیم ہے، سب ایک ساتھ آپ کو نظر آئے اس مشکل وقت سے۔ ہم اللہ تعالیٰ کی فضل کرم سے، خان صاحب کی رہنمائی سے ہم نکل آئے، اور میں آپ سب کو بتاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو اور اس ملک کے جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہے، ہماری خواہش ہے کہ ہم اس کو ساتھ لے کے آگے بڑھے۔ ہم نہ کسی سے جنگ چاہتے ہیں، نہ کسی کے خلاف ہے، اس اداروں کو ہم اون کرتے ہیں، اور یہ ادارے ہمارے ہیں۔ اداروں میں کسی سے ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ہم اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اس ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، تو ہماری خواہش ہے کہ ہم آگے اکٹھے چلے، ہم ایک دوسرے سے رہنمائی لے، ایک دوسرے کی مدد کرے۔ یہ ملک ہمارا سب کا ہے، سیاست آتی جاتی رہتی ہے، لیکن ملک کو کے ساتھ ہمیں کھڑا ہونا ہے۔ تو میں آج دوبارہ وہی بات ریپیٹ کر لیتا ہوں کہ ہم یہاں پر ہوتی آپریشن کی بات ہوتی ہے، تو میں دوبارہ کہتا ہوں کہ ادارے تمام پولیٹیکل پارٹیوں کے ساتھ، جو کے پی کے میں ہے، اس کے ساتھ بیٹھ جائے، لیکن ان پولیٹیکل پارٹیوں کے ساتھ ان عہدیدارانوں کے پاس جو آپس بیریئر ہو، ایسے نہیں ہے کہ جو ساری دن وہ کمانڈر صاحب کی حاضری لگاتے یا سیف ہاؤس کی حاضری لگاتے، تو وہ پولیٹیکل پارٹی جس کے روٹ سے، وہ پولیٹیکل پارٹی جو عوام میں ہے، آپ بیٹھ جائے، حل نکالے۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے جو بھی فیصلہ ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ساتھ دیں گے، اس ملک کے فائدے کے لیے، اس صوبے کے فائدے کے لیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھے، ہم اکٹھے ہوں گے تو ملک ترقی کرے گا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ایک قدم ہماری طرف آئے، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ ہم 2 قدم آپ کے پاس آئیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے آپ سے گلے ہوں گے، شکوے ہوں گے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم اکٹھے بیٹھے اور آگے کے معاملات اکٹھے چلائے۔ ہم اگر جب جس طرح ہمیں کرتے ہیں، ریاست اداروں نے ہمارے ساتھ کیا، ہمیں آگے بڑھنا ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے، پاکستان کی خاطر، اس ملک کی خاطر۔ ہماری قیادت کی ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن ہم پھر بھی دل بڑا کر دیتے ہیں، اور آپ بھی آئے ہمارے ساتھ۔ میں آپ کی اپنی طرف سے، پارٹی کی قیادت کی طرف سے، راجہ صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھے، کیونکہ پولیٹیکل لوگ جو ہے وہ ڈائلاگ کے ذریعے اس کا حل نکالتے ہیں، اور باقی پولیٹیکل پارٹیوں کو بھی ملائیں گے۔ ہم اداروں کے ساتھ بھی بیٹھنا چاہتے ہیں، ہم اس کا حل نکالنا چاہتے ہیں۔ ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ کوئی اس ملک کے آئین کو نہ مانے، اور اس کے ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ جو آئین نہ مانے اس کے ساتھ سختی سے نپٹا جائے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس کا حل پہلے پولیٹیکل نکالے۔ ہم یہی چاہتے ہیں کہ اتنے بڑے آپریشن ہمارے ہوئے، 22 بڑے آپریشن، اس سے ہزاروں چھوٹے آپریشن ہوئے، تو اس سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوا، اس سے جو ہے دہشت گردی بڑھ گئی ہے، اس سے نفرتیں بڑھی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اداروں اور عوام کے درمیان فاصلے کم سے کم ہو۔ میں کہتا ہوں کہ میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں، ہم پہ یہ الزام کوئی نہیں لگائے۔ اینٹی اسٹیبلشمنٹ تو وہ لوگ ہو سکتے ہیں جن کی اعمال کی وجہ سے جو ہے عوام اور اداروں کے درمیان فاصلے بڑھے۔ ہم چاہتے ہیں کہ عوام اور اداروں کے درمیان فاصلے کم سے کم ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اداروں کے پیچھے ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ادارے ہمارے پیچھے ہو۔ تو اس کا حل جو ہے آپ جس طرح آپ نکالے، یا ہمیں مطمئن کرے یا ہماری بات سنیں، لیکن ڈنڈے کے زور پہ ہم پہ اپنے فیصلے مسلط نہ کریں۔ آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آئین دشمن، جمہوریت دشمن عناصر کی ایک اور کوشش ناکام ہوئی۔ آج جہاں پشاور ہائی کورٹ سے استدعا کی گئی کہ جو اوتھ ہونا ہے سہیل خان آفریدی کا، آج دوپہر چیف جسٹس صاحب کے حکم کے مطابق اس اوتھ کو روک دیا جائے، لیکن پشاور ہائی کورٹ کے ایک 2 رکنی بینچ نے یہ استدعا مسترد کر دی ہے۔ تو انشاءاللہ آج ہم گورنر ہاؤس جائیں گے، سہیل خان آفریدی انشاءاللہ آج 3 اور 4 بجے کے درمیان اپنا اوتھ اٹھائیں گے۔ گورنر صاحب نے شیڈیول جاری کر دیا ہے، اور انشاءاللہ آج اس صوبے میں ایک نئی حکومت طلوع ہوگی، اور ہم آگے بڑھیں گے آئین کی پاسداری کے لیے، عمران خان کی رہائی کے لیے، اس ملک میں، اس صوبے میں جمہوریت کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، اس صوبے کے عوام کے خون کے تقدس کے لیے ہم آگے بڑھیں گے۔
تو آپ سب کو مبارک ہو. میں صوبے کے عوام کو, پورے پاکستان کے عوام کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج ایک بار پھر جمہوریت کی فتح ہوئی.